अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार मज़हर बल्लाह साहब और अली रज़ा अलवी साहब। तो सबसे पहले मज़हर बल्लाह साहब, आपका पैगाम। ख़वातीन हज़रात, आपकी खिदमत में सलाम। हस्ब साबिक़ हस्ब रिवायत पाकिस्तान के लिए दुआ, अल्लाह ताला हमारे इस अज़ीम वतन को सलामत रखे, ये वतन तरक्की करे, यहाँ खुशहाली हो, अमन चैन और सुख सुकून हो। जी भट्टी साहब, क्या खबरें हैं? जी बल्लाह साहब, आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि 9 मई को सरकारी और निजी इमलाक के जलाओ घिराव में मुलव्विस तमाम अनासर के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया है और वज़ीर-ए-आज़म ने ऐसी कार्रवाइयों में मुलव्विस तमाम अनासर को गिरफ्तार करने की हिदायत जारी कर दी है। इसके साथ हम बात करेंगे, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कोर हेडक्वार्टर पेशावर का दौरा किया है और इस दौरे के मौके के ऊपर उन्होंने बहुत अहम खिताब किया, जिसमें उन्होंने दो टोक अंदाज में कहा कि 9 मई की कार्रवाइयों में मुलव्विस तमाम मनसूबा साजों को और अमल करने वालों को इंसाफ के कटहरे में लाएंगे। इसके साथ हम बात करेंगे कि पंजाब हुकूमत ने इमरान खान की गिरफ्तारी के मौके के ऊपर हंगामा आराइयाँ करने वालों से के लिए GIT बनाने का फैसला किया है और वज़ीर आला पंजाब ने ये वादा किया है कि किसी गुनाहगार को छोड़ेंगे नहीं और किसी बेगुनाह को पकड़ेंगे नहीं। इसके साथ हम बात करेंगे अलकादरी ट्रस्ट केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तहरीरी फैसला जारी हुआ है, जिसमें इमरान खान को इस केस में शामिल तफ्तीश होने की हिदायत की गई है। इसके साथ आपको बात करेंगे कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने कराची में खिताब के दौरान उन्होंने दो टोक अंदाज में कहा कि पीपल्स पार्टी ने दहशत गर्दों का मुकाबला किया, हम इलेक्शन से नहीं डरते। और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि एक सियासी दहशतगर्द ने एक बहुत सख्त लैंग्वेज इस्तेमाल की कि सियासी दहशतगर्द ने जेल जाने के खौफ से पूरे पाकिस्तान को आग लगा दी। इसके अलावा भी उन्होंने अदलिया से मुतल्लिक बहुत ज़्यादा बातें की। इस हवाले से भी तज्जिया लेंगे अपने पैनलिस्ट को और आखिर में आपको बताएंगे कि आज इमरान खान साहब ने अलकादरी ट्रस्ट अराजी से मुतल्लिक बिल आखिर लब कुशाई की है, वो क्या हकाइक उन्होंने तस्लीम किए हैं और किस हद तक उन्होंने मालूमात को दुरुस्त अंदाज में अवाम तक पहुँचाया है। क्या वाकई अलकादरी ट्रस्ट अराजी केस इतना सादा है कि नहीं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बल्लाह साहब, आपसे जानना चाहूँगा, गुज़श्ते रोज़ आपकी तबीयत नासाज थी, हम आपकी तज्जिए से, हमारे नाजरीन भी आपकी राय से महरूम रहे। 9 मई का दिन जिसको यौम सिहा करार दिया गया है, 75 साल में वो कुछ दुश्मन नहीं कर सका जो उस दिन हो गया। ये सारा कुछ जिस तरीके से हुआ, जिस मुनज़्ज़म तरीके के साथ हुआ, लेकिन उसकी अब तक दो टोक वाज़े अंदाज में ना मज़म्मत की जा रही है, बल्कि लगता ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बावर कराना चाह रही है कि अगर आइंदा भी हमारे खिलाफ, हमारे इस लीडर के खिलाफ किसी ने कोई कार्रवाई की तो हम किसी भी नहज पर जाने को तैयार हैं। एक जानिब आपने अदालती अहकामात मानते हुए रिलीफ भी हासिल किया और फिर उस अदालती और कानूनी निज़ाम के होते हुए आप अदम एतमाद करते हुए ताकत का, लाठी का, आग का खेल भी खेलते हैं। ये दोहरे मेयार क्यों हैं? भट्टी साहब जी बहुत शुक्रिया। गुजारिश ये है कि हमारे यहाँ मामलात को दुरुस्त निगाह से नहीं देखा जाता। पता नहीं हमारे जो अरबाब बस्तो कशाद हैं वो क्यों ऐसा नहीं करते कि किसी मामले को इस अंदाज से देखें कि ये हुआ क्यों जी, इसकी वजह क्या है, रूट काजेस की तरफ नहीं जाते। ये जो है ना फाड़ लो और मारा मारी, इससे मैं नहीं समझता कि मसाइल हल होंगे। यकीनन इससे नफ़रतें बढ़ती हैं। और आज का जो नौजवान है वो कोई 1980 का नौजवान नहीं। 1980 वाला नौजवान बहुत सी बातें पी जाता था। जी, आज का नौजवान जो है वो जदीद टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है, वो बहुत सी बातें नहीं पीता। जी, वो हक मांगता है, वो कहता है बराबरी होनी चाहिए। अब ये जो हमारे हुक्मरानों ने जो फ़ैसले किए हैं, जो इब्तदान आपने सुनाए हैं, उसमें जो वज़ीर आला पंजाब हैं उनका तो मुझे वैसे ही समझ नहीं आती कि उनके तो 90 रोज़ पूरे हो चुके हैं, वो खुद गैर कानूनी तौर पर बैठे हुए हैं, तो वो कैसी कानून की बातें कर सकते हैं। जी, जैसे साहब एक खुद नोटिस इस मामले भी ले लेते। वैसे ये केस मेरा ख्याल है गया हुआ है अदालत राइट में, लाहौर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में कहीं ना कहीं, कि उनके दिन पूरे हो चुके हैं। अब आ जाइए बाकी वज़ीर आज़म साहब की तरफ। अगर वज़ीर आज़म साहब पूरा साल इस बात पे तवज्जो देते
کہ میں پاکستانی نوجوانوں کے مسائل کیسے حل کر سکتا ہوں، جی میں پاکستانی لوگوں کے مسائل کیسے حل کر سکتا ہوں، اس میں معاملہ تحریک انصاف کا نہیں ہے، چونکہ تحریک انصاف کے گلے یہ معاملہ اس لیے پڑ گیا ہے کہ باقی سارے تو حکومتی کشتی میں سوار ہیں، جی 12 13 14 پارٹیاں، وہ تو سارے حکمرانی میں ہیں، جی تو مخالفت میں تو بڑی پھر پارٹی صرف تحریک انصاف ہے، جی اور تحریک انصاف کی طرف نوجوان بھی اٹریکٹ ہے۔ جی لیکن بلا صاحب یہ ضرور جاننا چاہوں گا ڈسکشن کو آگے بڑھانے کے لیے، 9 مئی کا دن جو جلاؤ گھراؤ اور قومی سرکاری املاک پر جو حملے ہوئے، آپ اس کون لوگ ملوث ہو سکتے ہیں؟ کیا کارکن بھی اس میں موجود تھے جو عمران خان صاحب کی تقریروں سے انسپائر تھے، یا کوئی اور عناصر تھے، اور یہ قابل مذمت اقدام ہے کہ نہیں؟ میں آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں، ہمارے ناظرین بھی۔ کوئی بھی جلاؤ گراؤ والا واقعہ کوئی بھی ہو، وہ ہوتا تو قابل مذمت ہے، جی اور بالکل قابل مذمت ہے، لیکن بات یہ ہے کہ میں نے ریکویسٹ جو کی ہے شروع میں کہ ہمارے ہاں روٹ کاز کی طرف نہیں جایا جاتا۔ جب آپ ہر سال لاکھوں نوجوان ڈگریاں لے کر آئیں گے، اور دوسری طرف آپ نے کیا کیا ہے، ان نوجوانوں کو تو آپ نوکریاں نہیں دیتے، ان کے لیے رستے نہیں کھولتے، اور دوسری طرف آپ ریٹائرڈ لوگوں کو نوکریوں پہ لگا دیتے ہیں، تو جو نوجوان اپنے لیے دروازہ بند دیکھتا ہے نا، تو اس کا غصہ آتا ہے، بالکل سے بلا صاحب اور آپ کا ایسے واقعہ پر اکثر، جی اور اب بھی میں سمجھتا ہوں جی کہ سیاسی کارکنوں سے زیادہ شر پسند عناصر جو ہیں وہ ملوث ہو جاتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ بالکل صحیح، اسی بات کو آگے بڑھائیں گے۔ یہاں پر ہمیں جوائن کیا ہے عقیل کریم ڈیڈی صاحب، آپ چیئرمین ہیں AKD گروپ کے۔ عقیل کریم ڈیڈی صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ عقیل صاحب آپ نے لاسٹ ٹائم جب ہمیں پروگرام میں جوائن کیا، جو آپ سے ڈسکشن ہوئی تھی، جو سلوشن آپ نے دیا تھا اور سب اس کے اوپر اسی جانب دیکھ رہے تھے، وہ مذاکراتی عمل تھا، وہ مذاکراتی عمل ٹوٹا، اور اس کے نتیجے میں 9 مئی کا ایک ایسا دن آیا جسے اب کہا گیا ہے کہ پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے۔ یہ اس دن کی کیوں نوبت پہنچی؟ پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت، مقبول جماعت، عمران خان صاحب ایک مقبول لیڈر تھے، وہ سب اپنے کارکنوں کو یا ایسے لوگ جو اس دن باہر نکلے اس کو روکنے میں کامیاب کیوں نہیں ہو پائے؟ سر دیکھیں، میرا اپنا یہ خیال ہے کہ 9 تاریخ کا واقعی دن ہمارے لیے بہت ہی برا دن تھا، اور جو ہوا یہ نہیں ہونا چاہیے، اور میں کہتا ہوں کہ پورے پاکستان کو اس واقعے کی مذمت کرنی چاہیے۔ صحیح۔ لیکن دوسری طرف میں اس گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہ القادر ٹرسٹ کا جو کیس بنا دیا ہے، یہ کیس بھی نہیں بنانا چاہیے۔ کم از کم خدا کا خوف ہمیں یہ ہونا چاہیے کہ کوئی بینیفیشری ہو تو چلو آپ کیس بناؤ۔ اب ٹرسٹ کا بینیفیشری کون ہو سکتا ہے؟ ٹرسٹ کا تو کوئی بینیفیشری نہیں ہو سکتا۔ جی بالکل۔ پھر نیب لوگ کلیئر کہتا ہے کہ بینیفیشری ہونا چاہیے، تو بینیفیشری تو ہو ہی نہیں سکتا ٹرسٹ میں۔ دوسرا، اس کیس کا تعلق ملک ریاض سے بھی ہے، جی اس کا نام کا نہ آتا ہے نہ پتا ہے۔ جی بالکل۔ تو جب آپ پہلے اس پہ کیس بناؤ نا، اگر وہ یہ کہے کہ ہاں میں نے رشوت دی ہے، چلو ٹھیک ہے، پھر آپ آگے بڑھو۔ تو میرا خیال ہے پاکستان میں اس روایت سے ہمیں نکلنا ہو۔ بالکل صحیح۔ ہم اپنی چھوٹی چھوٹی انا کی وجہ سے ہم اپنے ملک کو کتنا پیچھے دھکیل چکے ہیں۔ بالکل صحیح۔ میری تو ریکویسٹ ہے افواج پاکستان کے خلاف، میں لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ بھائی خدا را افواج کے خلاف آپ کوئی بھی جملہ استعمال نہ کریں۔ 50 جگہوں پہ وہ انگیج ہے، اور اگر ہم نے ان کو انٹرنل بھی انگیج کر لیا تو یہ ہمارا ملک نقصان پہنچے گا۔ بالکل درست۔ دوسری طرف میں نیب اور انٹیریئر منسٹری سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ رانا ثناء اللہ کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، اور ڈرگ کا کیس ان پہ نہیں بننا چاہیے، ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ لیکن یہ ساری باتیں جو اس وقت ہو رہی ہے، تو یہ تو سب انا کا ایشو دکھ رہا ہے۔ وہ بھائی آپ کی انا کیا پاکستان سے بڑی ہے؟ پاکستان پہلے رکھو، انا کو اس سے نیچے رکھو، اور مل جل کے بیٹھو۔ آج ہم بزنس کمیونٹی سے بھی بات کر رہے ہیں کہ بھائی اب ہمیں اپنا رول پلے کرنے کی ضرورت ہے، ہم سب اکٹھے ہوں، ہم سب لوگوں سے ملیں،
हम प्राइम मिनिस्टर से मिले, फाइनेंस मिनिस्टर से मिले, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मिले, उनके मोरल को हाई करें, उनको अप्रिशिएट करें कि उन्होंने कम से कम एक अच्छा डिसीजन लिया कि रिएक्ट नहीं किया, वरना और नुकसान हो जाता। बिल्कुल सही। तो आपकी कम्युनिटी ने ये तय कर ली है कि आप आने वाले दिनों में ये मुलाकात करने जा रहे हैं? आज रात तक ये तय हो जाएगा। हमारी मीटिंग है, टेलीफोन पे बातचीत शुरू हो गई है, और क्योंकि कोई इस्लामाबाद में बैठा है, कोई पाकिस्तान से बाहर है, कोई कराची में, कोई लाहौर में बैठा है, बातचीत हमने शुरू कर दी है। और इंशाअल्लाह ताला हम चाहते हैं कि ये बातचीत का माहौल अगले 24 घंटे से पहले हम स्टार्ट कर दे बातचीत। सर ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, क्योंकि 15 मई का दिन बहुत अहम है। JUI की PDM की तरफ से कॉल दी जा चुकी है, वुकला इकट्ठे होने का प्लान कर रहे हैं, बड़ा क्रिटिकल वीक होगा आइंदा हफ्ते। इस मौके के ऊपर साहब से भी हम रिक्वेस्ट करेंगे। मैंने कहा ना, इस वक्त पाकिस्तान सबसे पहले है, बाकी अना सबसे नीचे है। बिल्कुल सही। चीफ जस्टिस अपना रोल प्ले कर रहा है, आर्मी चीफ अपना रोल प्ले कर रहा है, सियासतदान अपना अपना रोल प्ले करे, और इंशाअल्लाह ताला मिलजुल के इस माहौल को बेहतर करेंगे और इस क्राइसिस से इस मुल्क को निकालेंगे। और इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिन आप ये सोचें कि अगर एक दिन लोगों को रोजगार नहीं मिलती जी, तो कितने लोग हैं जिनके चूल्हे बुझते हैं। बिल्कुल सही। कौन है उनके घर पे पैसे दे के जाने वाला? बिल्कुल सही। बेचारी हमारे यहाँ तो वेलफेयर वाले बैठे हुए हैं, तो उनको खाना तो मिल ही जाता होगा। बिल्कुल लेकिन सही। ये हमें सोचने की जरूरत है। साहब बड़ी अहम बात की आपने, और बहुत इंपॉर्टेंट रोल है जो आप प्ले करने जा रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि जो 9 मई के दिन जो सूरत हाल थी, उस दिन हम हर तरफ देखते रहे कि माजी के अंदर भी जब पाकिस्तान की सड़कों पर ऐसा माहौल होता था तो कोई ना कोई शख्सियात आगे बढ़ती थी। माजी में आपने भी कई मौके के ऊपर किरदार अदा किया। उस दिन सब खामोश थे, डिस्कनेक्ट थे, कोई भी रोल प्ले करने को तैयार नहीं था। सब डिसएंगेज क्यों हो गए थे उस दिन? कोई भी रोल प्ले क्यों नहीं कर सका इस मामले को बचाने के लिए? आपके इंटरनेट बंद थे, राइट, आपके इंटरनेट सर्विस बंद थी। सही। लोगों के आजकल आदत है, टेलीफोन लोगों के हाथों में है, और कोई आदमी पाकिस्तान में टेलीफोन पे तो बात ही नहीं करता, सब व्हाट्सएप पे बात करते हैं। अब व्हाट्सएप सबके बंद पड़े हुए थे। तो आप ये देखें ना कि वो बात कोई ज्यादा दिन तो नहीं हुए, और हम उसको कह रहे हैं जो भी हुआ ये बहुत बुरा हुआ और वो नहीं होना चाहिए। ये हमारे दूसरी तरफ कसूर हमारा है। हम अपने बच्चों को तालीम की फैसिलिटीज क्यों नहीं देते? हमने क्यों उनको महरूम किया हुआ पढ़ाई से? सही। क्यों नहीं एजुकेशन पे खर्च करते? ये हमारी गवर्नमेंट की गलती है। 50 सब्सिडी हम दे देते, लेकिन गरीबों को हम क्यों नहीं पढ़ाते बेचारों को? अब ये तो सारे मासूम है ना, अगर उनको तालीम नहीं है और इनसे गलतियां होती है तो ये तो मासूम है। आपने दुरुस्त कहा, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं कि आइंदा 72 घंटे के अंदर तमाम मुलविस लोगों को गिरफ्तार करके कार्रवाइयां करेंगी, मामला आगे बढ़ेगा, और एक जानिब आप प्लान लेके जा रहे हैं कि मामले को सेटल करें। जी देखिए, वाकया बहुत बुरा हुआ है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म साहब को भी एक बात सोचनी चाहिए कि आर्म फोर्सेस ने तो अपना रोल प्ले किया कि अवाम के सामने नहीं आई। इनको पूछो इनकी पुलिस किधर थी? बाकी जगहों पे तो डंडे मार रही थी, उधर क्यों नहीं थी उनकी पुलिस? फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी पुलिस की आती है, क्यों नहीं थी भाई उधर? हर जगह तो वो धड़ाधड़ कैनन भी मार रही है, पानी भी फेंक रही है, गोलियां भी चला रही है, तो इधर किधर गायब हो गई थी? तो सबकी तो अपनी सब कहीं PTI और इमरान खान साहब ट्रैप तो नहीं हो गए? मैं जो कह रहा हूँ, गलतियां सब अपनी अपनी एक्सेप्ट करे। जितनी मैंने बात की है, मैंने अपने हक हलाल की बात की। जी बिल्कुल। मैंने इसमें कोई ऐसी झूठ नहीं बोला, किसी को बुरी लगे माफी चाहता हूँ, लेकिन मैंने और सबको अपनी अपने गिरेबान में जाके, आपने फिर बात की, हर आदमी अपना गिरेबान जाके और अपनी गलती तलाश करे, दूसरों की ना करे। बिल्कुल सही। सर अभी तक आपका किसी हाईएस्ट लेवल पर किसी प्राइम मिनिस्टर या किसी और शख्सियत से कोई राब्ता हुआ है? तो ग्रीन सिग्नल है? सिर्फ बिजनेस कम्युनिटी से बात हुई है, और मुझे ये यकीन है हम इकट्ठे होंगे, ये मसला हल होगा। अल्लाह ताला ने हमेशा करम किया है, और हमारी कोई इसमें अपना इंटरेस्ट नहीं है, सिर्फ पाकिस्तान का इंटरेस्ट है, और पाकिस्तान के इंटरेस्ट के लिए इंशाअल्लाह ताला जब हम निकलेंगे, अल्लाह ताला हमें कामयाब। सर बहुत शुक्रिया। हम सब भी दुआ गो हैं कि जिस नेक काम के लिए आप लोग ये एफर्ट कर रहे हैं, आप इसमें कामयाब लौटें, और पाकिस्तान के अंदर जो एक फ़ज़ा बन चुकी है, जो गैर यकीनी की सूरत हाल है, और आइंदा हफ्ते एक और तसादुम दिखाई दे रहा है, उससे हम बच सकें और अफ़ाम व तफ़हीम के साथ मामलात को आगे बढ़ा सकें। अलवी साहब, आप भी सुन रहे थे अकील करीम डेडी साहब को, जिस जाने वो मामलात लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमारा सवाल वही है जहाँ से हम अपनी डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। उस दिन
जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे, कोई एक कॉल देकर मामले को ठंडा करने की, सुलझाने की कोशिश कर सकता था कि, लेकिन कोशिश नहीं हुई। किसी को अंदाज़ा है कि उस दिन के जो वाक़यात हुए उसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर क्या असरात मुरतब होंगे? ये एक नॉर्मल जमात के तौर के ऊपर एक आम नॉर्मल तरीके से इमरान खान साहब आने वाले दिनों में मूव करते रहेंगे या कुछ मनफी असरात का उनको सामना करना पड़ेगा? देखें जी, एक जज्बाती रिएक्शन और वाकई इंतहाई काबिल मज़म्मत इक़दाम, उसकी कोई भी तारीफ़ नहीं कर सकता। और जिस तरह का रवैया अख्तियार किया गया, जलाओ, घेराओ और ऐसी जगहों पे गए, GHQ कोर कमांडर हाउस वगैरह वगैरह, मियाँ वाली में, इमारात, सरगोदा में शहीदों की वो निशान हैदर जिनको शहदा के मिले हुए हैं उनकी तस्वीरों के ऊपर, ये सारी तकलीफ़ दह सूरत हाल है। लेकिन सवाल ये है कि क्या आज जैसे आर्मी चीफ साहब ने फरमाया है, जिन लोगों ने उकसाया जी, जिन लोगों ने मनसूबाबंदी की और जिन्होंने अमल किया उन तीनों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। इन तीनों में तो मुझे इमरान खान तो कहीं नज़र नहीं आ रहे कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि ना इमरान खान ने उकसाया कि वो बंद थे, न इमरान खान ने प्लानिंग की इस हवाले से क्योंकि वो बंद थे कि जज्बाती था, और ना इमरान खान ने ख़ुद तोड़ा। बिल्कुल सही, लिहाजा वो तो बरी हो गए सारे काम। सही। जो आपने सवाल था कि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी, लिहाजा उनके खिलाफ कुछ नहीं होगा। बिल्कुल ठीक है। पीछे रह गए वर्कर जी, कारकुन जो मुश्तइल थे, जो जज्बाती थे। उसमें कुछ इशारा जो अकील करीम डैडी साहब ने किया, कुछ मज़हर बरलास साहब ने किया। लोग एक तो इमरान खान साहब की मोहब्बत में निकले कि गिरफ़्तार हैं, परेशान नहीं, तकलीफ़ हुई, जज्बाती रिएक्शन। दूसरा, कुछ नफ़रतें भी निकालते हैं लोग इस मौके पे, लोग अपना कथारसिस भी करते हैं, लोग अपनी महरूमियों का मदावा भी करते हैं, और ये भी बिल्कुल मुमकिन होता है कि इसमें कुछ इश्तियाल अंगेज़ लोग, कुछ इश्तियाल फैलाने वाले लोग भी शरीक होते हैं। इमरान खान साहब ने आज अपनी गुफ्तगू के एक पहलू में, ज़ाहिर है उनकी गुफ्तगू के मुख्तलिफ़ टुकड़ों पर डिस्कस करेंगे, लेकिन एक टुकड़े में उन्होंने ये कहा कि हमें इतलात मिली हैं कि कुछ लोग ऐसे थे जो हमारे PTI के वर्कर नहीं थे, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। उन्होंने शौकत यूसुफ जई का नाम भी लिया और एक और किसी लीडर का नाम लिया, मैं उसका नाम भूल रहा हूँ, KPK में। उन्होंने कहा कि उन लोगों ने उन लोगों को तोड़ने फोड़ने वालों को रोका और उन्होंने आगे से मुश्तइल लोगों ने उनके साथ भी बदतमीज़ी की और उनके कपड़े फाड़ दिए। बिल्कुल सही। और उन्होंने इस्टेब्लिश किया इस बात से कि अगर वो PTI के वर्कर होते तो अपने लीडर्स का हया या एहतराम करते, इस तरह की बात ना करते। तो ये चीज़ें जो हैं वो तस्वीरें सामने आ गई हैं, इश्तिहार आ गया है, 2 लाख और 5 लाख इनाम भी हो गया है, पकड़े भी जाएंगे। लेकिन बुनियादी मसला ये है कि क्या चोर के घर तक या कहीं बड़े लेवल तक भी मामला होगा या आम गरीब भूखा नंगा जो है सिर्फ वही मारा जाएगा? बड़ा अहम सवाल है। और जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनाब मुनीर ने जिस अज़्म का इआदा किया है, पूरी कौम उम्मीद है कि जो भी इसके मनसूबा साज थे और जिन्होंने इसको लोगों को उकसाया और जिन्होंने अमल किया, उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई यकीनी तौर पर होगी। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहते हैं, ब्रेक के बाद बात करेंगे क्या जिन लोगों ने इस जलाओ घिराव के दौरान जिन अमलाक का नुकसान पहुँचाया उन्होंने किसका नुकसान किया, और अगर कोई बड़ा मकबूल लीडर है क्या वो कानून से मुबर्रा है। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। 9 मई को जो जलाओ घिराव हुआ उसके नतीजे में जो नुकसानात हुए उसकी अब तमाम तफसीलात मुरतब की जा चुकी हैं। भारी नुकसान हुआ जिसके लिए जिसको लफ्ज़ों में बयान करना नहीं किया जा सकता, अल्फाज नहीं है। बरलास साहब, जिन लोगों ने इन कार्रवाइयों में जिन लोगों ने हिस्सा लिया, जो भी शरपसंद अनासिर थे, लूट मार अपनी जगह पे करते रहे, उन्होंने अपने पैसों से बनने वाली उन्होंने इन तमाम अशिया का नुकसान पहुंचाया, तमाम अमलाक का नुकसान पहुंचाया। आवाम को एक तो एजुकेट करने की ज़रूरत है, और क्या इस ऐसे नुकसानात से रियासत का, हुकूमत का, वो क्या उसको बैक फुट पे डाल रहे होते हैं? अल्टीमेटली उसका कोई फ़ायदा तो नहीं हो रहा होता जितना आप उसका जो आप जिन हरकत में मुलविस होते हैं, और आप कार्रवाइयाँ भी भुगतेंगे,
قانون کے مطابق کارروائیاں بھی ہوگی، تو تھوڑا ان لوگوں کو بھی ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ مختلف مواقعوں کے اوپر احتجاج کا ایک لمٹ ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے آپ کو احتجاج کرنا چاہیے سویلائز طریقے سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ساری کارروائیاں ہیں اس میں زیادہ قصور حکومت کا ہے۔ وہ کیسے؟ جی مثلاً آپ کے علم میں ہے، علی رضا الوی صاحب کے علم میں ہے کہ جب محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت ہوئی تھی تو اس وقت بھی توڑ پھوڑ کا ایک عمل جاری تھا، جی بینکوں کو آگ لگائی جا رہی تھی، یعنی سرکاری عمارتوں کو، اور بڑا عجیب و غریب کیفیت تھی پورے ملک کی۔ اس وقت کی حکومت نے مینج کیا پیپلز پارٹی کی قیادت کو، اور خاص طور پر جو ظاہر ہے محترمہ بینظیر بھٹو کے جو شوہر آصف علی زرداری ان کو، تو ان کی زبان سے ایسے لفظ ادا کروائے کہ معاملہ رکا۔ اب یہاں پہ کیا غلطی ہوئی؟ جی یہاں پہ ایک تو حکومت بالکل فلاپ نظر آئی، کہیں حکومتی وجود نظر ہی نہیں آیا۔ دوسرا، ایک طرف انہوں نے مذاکرات شروع کر رکھے تھے، دوسری طرف 9 مئی کو نہیں، 9 مئی سے کئی دن پہلے سے لوگوں کے گھروں میں رات کو چھاپے پڑتے تھے، گرفتاریاں ہو رہی تھیں۔ جن لوگوں نے مذاکرات کرنے ہوتے ہیں وہ یہ کام نہیں کرتے۔ پھر ظاہر ہے جب بغیر کوئی وارنٹ دکھائے، بقول پی ٹی آئی چیئرمین کے، اور وہ تو کہتے ہیں مجھے اغوا کیا گیا، تو ان کے کارکن آئے۔ اب اس میں سے بہت سے لوگ وہ آ گئے جو ظاہر ہے شدت پسند سے یا شر پسند تھے۔ تو میں تو اس میں یہی سمجھتا ہوں کہ حکومت ہی ذمہ دار ہے۔ حکومت کیوں نہیں مینج کر سکی؟ حکومت نے الٹا ٹیلی فون پر پابندی لگا دو، نیٹ بند کر دو، فلاں بند کر دو، یعنی ہٹ درمی کی بھی کوئی انتہا ہوتی ہے۔ اور اس دوران بھی گرفتاریوں کا عمل جاری رہا۔ اسد عمر کو اسی دوران گرفتار کیا گیا، شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا، ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو نظر بند کیا گیا۔ کیا کوئی یہ اچھی روایت ہے؟ تو ان حکمرانوں کو عقل کے ناخن لینے چاہیے جو انہوں نے نہیں لیے۔ لیکن جب عقل خان کا صاحب کی مظاہرہ ہی نہیں ضمانتیں کیا۔ ہو گئی، ہائی کورٹ میں موجود تھے، وہاں بیٹھے بھی تھریٹ کر رہے تھے کہ مجھے دوبارہ گرفتار کیا گیا تو اس سے بھی معاملات زیادہ خراب ہوں گے، تو پھر کبھی گورنمنٹ کے تو چلیں سارے الزام ان پہ اگر ڈال دیں، تو خان صاحب نے کس جگہ کے اوپر جا کے ذمہ دار ایک شہری ہونے کا ثبوت دیا کہ معاملے کو میں کول ڈاؤن کروں؟ وہ بھی جلدی پر تیل چھڑکتے رہے۔ دیکھیے جب خان صاحب سے یہ سوال ہوئے، عدالت میں ہوئے، تو انہوں نے کہا مجھے تو نہیں پتا، میں تو گرفتار تھا، ظاہر ہے، اور لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ وہ ہیں کہاں۔ جب مسرت چیمہ سے بات کر رہے تھے، اس نے باقی ڈسکشن پلاننگ تو چل رہی تھی، بتایا ہوگا اس نے؟ وہ پتہ نہیں کس دن کی بات تھی، کس دن کی نہیں مانا تھی، اسی پہلے دن کی ٹھیک بات ہے۔ انہوں نے جس دن تو گرفتار لیکن گزارش یہ ہے کہ بھٹی صاحب جی سارا کچھ مینج کرنا حکومتوں کا کام بالکل ہوتا ہے۔ صحیح۔ میں پھر بھی کہتا ہوں کہ حکومتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے فسادات کو بڑھانا جی یا کم کرنا۔ بالکل صحیح۔ ابھی آپ دیکھیں، ابھی آپ جو فرما رہے تھے کہ اگلا ہفتہ بڑا اہم ہے، اسلام آباد میں دفعہ 144 لگی ہوئی ہے، اور یہاں پہ حکومت خود کر رہی ہے دھرنے اور مظاہرے۔ تو اس حکومت کو کس طرح ہم سنجیدہ سمجھیں، کس طرح سنجیدہ لیں لوگ؟ اصل وہ بھی اب اپوزیشن کی طرف سے ہے کہ اپوزیشن نے 144 کا احترام نہیں کیا تو وہ بھی اس جانب بڑھ رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ الوی صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا، اگر آپ بہت مقبول لیڈر ہیں، کروڑوں اربوں لوگ آپ کے فالوئنگ ہیں، آپ چاہتے ہیں، لیکن آپ جس ملک میں رہتے ہیں وہاں پہ ایک آئین ہے، قانون ہے، کنگڈم نہیں ہے، کوئی بادشاہت نہیں ہے، اگر کسی معاملے میں آپ کو قانون کی روشنی میں کویسچن کر لیا جائے، آپ کے خلاف کوئی ٹرائل شروع کر لیا جائے، تو آپ سب کچھ کو جلاؤ گھراؤ کر کے سب کچھ تباہ کرنے پر تل جائیں گے کہ مجھے کویسچن آپ نہیں کر سکتے؟ سوال یہ ہے، قائد اعظم تھے یہ اور دنیا کے نیلسن منڈیلا جو بڑے لیڈرز گزرے ہیں، اگر کوئی ان سے غلطی کوتاہی یا کوئی الزام لگ جائے قانون کی روشنی میں، ان سے کویسچن ہونا چاہیے یا اس سے صرف نظر ہی رہنا چاہیے؟ یہ جو چاہیے ہے، میں اس پہ عموماً بات کرتا ہوں کہ چاہیے بڑا خوبصورت ہوتا ہے، جی، اور اس چاہیے میں بہت کچھ ہوتا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ چاہیے کے اندر بہت کچھ نہیں ہوتا۔ ہونا تو یہی چاہیے کہ آئین کی بالادستی ہو، ہونا تو یہی چاہیے قانون کی بالادستی ہو، ہونا تو یہی چاہیے قول و فعل میں تضاد نہ ہو، ہونا تو ابھی بلکہ میں نے وہ کہیں پڑھا، وہ ایک
مولا علی علیہ السلام کا فرمان غرر الحکم کا ترجمہ تھا، سرچشمہ حکمت کا، اور اتفاق کی بات ہے کہ اس کتاب کا ترجمہ بھی میرے والد صاحب نے کیا تھا. تو کہیں سے پوسٹ کسی نے بنا کے وہ لگی تو مجھے وہ اپنے والد مرحوم کی خوشبو آئی ان الفاظ میں جو مولا علی کے الفاظ ہیں. انہوں نے کہا کہ حسن یہ ہے کہ آپ کا فعل جو ہے وہ قول پہ غالب ہو، آپ کو وہ کہنا جو آپ کہہ رہے ہیں وہ آپ کر کے بھی دکھائیں. یہ خوبصورت چیز تو یہ ہوتی ہے کہ وہ آپ کو نظر آنا چاہیے. لیکن یہاں بدقسمتی سے ایسا ہوتا نہیں. گفتگو ہماری اور ہوتی ہے، بھاشن ہمارے اور ہوتے ہیں، اور کام ہمارے اور ہوتے ہیں. آپ نے سوال جہاں سے اسٹیبلش کیا تھا جلاؤ کر دیں، گھیراؤ کر دیں، یہ کر دیں، وہ کر دیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ جلاؤ گھیراؤ کرنے کے بعد عمران خان صاحب کے حوالے سے آپ نے سوال اسٹیبلش کیا تھا، تو عمران خان صاحب کا کسی نے کیا بگاڑ لیا؟ عمران خان پہ ہی ڈال دیتے ہیں، فار ایگزامپل ان پہ ہی ڈال دیں کہ انہوں نے صرف نظر کیا یا انہوں نے آرڈر کیا. ظاہر ہے کہ وہ تو کہیں گے کہ مجھے نہیں پتا، ان کو ان سے سب پرانی حال اور مستقبل کے کیسز سے پیش کی ضمانتیں دے دی گئی، تو پھر کون کیسے سوال بھی کر سکتا ہے؟ وہ یہی بات ہے کہ جب یہ قانون برابر نہیں ہوگا، جب قانون دیکھیں نا اس وقت بھی آج رات کو بھی اگر عمران خان صاحب قتل بھی کر دیں تو ان کو نہیں پکڑا جا سکتا، بالکل ایسے، کیونکہ وہ کل پرسوں سوموار والے دن کی صبح تک وہ بالکل محفوظ ہاتھوں میں ہیں. اللہ تعالیٰ کی بعد ان کو یہاں کے عدالتی نظام نے ان کو بڑی عزت اور آبرو دی ہے. پھر یہاں سوال پیدا ہوتا ہے بدقسمتی سے کہ کیا یہ سہولت مجھے، چلو میں تو اب بہت ادنا ہوں، مظہر برلاس صاحب کو یا سہیل بھٹی صاحب کو یا قیوم بخاری صاحب کو یا کسی اور کو یہ میسر ہے اس ملک میں؟ بالکل نہیں. ہاں کچھ لوگوں کو میسر ہے، صحیح. اور مسئلہ وہیں سے بگڑتا ہے جی کہ جن لوگوں نے یہاں اس ملک کو نو گو ایریا بنا کے رکھا، جی جو لوگ جنہوں نے بہت سارے چورن بیچتے بیچتے وہ کام کیے جو ان کے نہیں تھے، اور ہر وہ کام کیا، ہر اس کام میں پنگا کیا جو ان کا نہیں تھا، اور اپنا کام ایمانداری سے نہیں کیا. بالکل جب یہاں یہ مسئلہ جب تک ختم نہیں ہوگا کہ میں اپنا کام تو ایمانداری سے نہ کروں اور آپ کو کام کرنے نہ دوں تو یہ مسائل حل نہیں. بڑا اچھا پوائنٹ آپ نے ٹیک اپ کیا. اس بریک کے بعد اس کے اوپر مزید بات کریں گے کہ اس تمام تر تحقیقات کے دوران ان عناصر کا، ان کرداروں کا تعین بھی ہونا چاہیے جنہوں نے ماحول کو یہاں تک پہنچانے کے اندر ماضی میں سہولت کاری کا یا چیزوں کو ڈیولپ کرنے کے اندر کردار ادا کیا. ناظرین یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد کچھ دیگر ایشوز پر بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کور ہیڈ کوارٹر پشاور کا دورہ کیا ہے اور وہاں پر انہوں نے جوانوں سے خطاب بھی کیا. بہت سی جھوٹی خبریں، افواہوں کا سلسلہ جاری تھا اور اس کے بعد وہ تمام افواہیں دم توڑ گئیں، اور وہ ایسے عناصر جو پاکستان میں اور بیرون ملک بیٹھ کر ایسے جھوٹ پھیلانے میں ملوث ہیں، ان کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ آپ اپنے یہ کام بند کریں. آپ کی اس قسم کی افواہوں سے، الزامات سے، پروپیگنڈے سے ملک کی کوئی خدمت نہیں ہو رہی. برلاس صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، جب آرمی چیف نے کور ہیڈ کوارٹر پشاور کا دورہ کیا وہاں پر انہوں نے خطاب کر کے دو باتوں کو انہوں نے واضح کیا ہے. ایک تو انہوں نے کہا جی جو 9 مئی کی کارروائیوں میں جو منصوبہ ساز تھے، عمل کرنے والے تھے، ان سب کو انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے، اور مسلح افواج کی تنصیبات کے تقدس کو پامال کرنے کی مزید کوئی کوشش برداشت نہیں کی جائے گی. کیا انہوں نے پیغام دیا ہے اور اب تمام ان کرداروں تک یہ پیغام پہنچے گا؟ اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ جو تنصیبات ہیں نا، وہ ہماری جتنی بھی سرکاری تنصیبات ہیں، وہ مسلح افواج کی ہوں یا ہمارے دوسرے محکموں کی ہوں، ان کا احترام ہونا چاہیے. جی. اور ان جو بھی عمارتیں ہیں، اگر ہم وہاں کوئی آگ لگاتے ہیں، کوئی نقصان کرتے ہیں تو اپنے ملک کا کرتے ہیں، وہ نہیں کرنا چاہیے. دوسرا، میں اس بات سے بالکل اتفاق نہیں کرتا کہ اس کام کے کوئی منصوبہ ساز تھے، اس لیے کہ یہ ایک لاوا تیار ہو رہا تھا. اس لاوے کے بارے میں پاکستان کے کئی دانشوروں نے، کئی لیڈروں نے آگاہ کیا وقتاً فوقتاً کہ ایک لاوا پک رہا ہے کہ جیسے سری لنکا کے حالات ہوئے، حکومت ہوش کے ناخن لے. یہ ہمارے کئی لوگوں نے کہا، ایسے لوگوں نے بھی کہا جن کا سیاست سے تعلق نہیں ہے.
کہ جناب والا ایک لاوا پک رہا ہے، آپ اس کو کنٹرول کریں، تو لاوے کو تو ایک موقع چاہیے ہوتا ہے۔ بالکل صحیح، بلا سا وقت بھی کم ہے الوی صاحب، لاوا پک رہا تھا، لاوے کو پھٹنے کے لیے ایک بس موقع چاہیے تھے۔ لاوے کو پکانے میں، ابھارنے میں کیا کسی کی تقریروں نے، کسی کے پیغامات نے کوئی رول پلے کیا؟ یہ آٹو پہ سارا کچھ ہوتا رہا؟ نہیں، آٹو پہ کچھ نہیں ہوتا جی ظاہر ہے جذباتی تقریریں جو ہیں وہ آگ لگانے کا کام کرتی ہیں، مہمیز کا کام کرتی ہیں، اور عمران خان صاحب کی جو تقریر تھی نکلتے ہوئے جو انہوں نے گاڑی میں بیٹھ کے کی کہ پیشی کے لیے، وہ بڑی اس کے بہت سارے معنی نکلتے ہیں اس تقریر کے۔ یہ تو انہوں نے نہیں کہا کہ جا کے آگ لگا دیجئے گا، جی ایچ کیو پہ حملہ کر دیجئے گا، لیکن بہرحال اس میں جو ورکر جو ان کے ساتھ عشق کرتا ہے، جو محبت کرتا ہے، اس کو تو اس کا نیچرلی جذباتی ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ صحیح۔ اور مختلف، لیکن وہی بات جو پہلے اشارہ کیا گیا، جب بے نظیر بھٹو شہید، ہم تو اس وقت، میں بے نظیر بھٹو شہید جب شہید ہوئی، لیاقت باغ میری ڈیوٹی تھی ان کے ساتھ، دھماکہ اور وہ سارا معاملہ، اور بھاگ کے ہم وہ جنرل اسپتال گئے جو بے نظیر اسپتال صاحبہ کے نام بنا، پھر اسی وقت ہمارے سامنے نواز شریف صاحب آئے، سارے واقعات وہ آنکھوں کے ساتھ دیکھے ہم نے، لیکن اس جلاؤ گھیراؤ میں کسی نے رخ ادھر کا نہیں کیا، حالانکہ لیاقت باغ سے وہ سی ایم ایچ اور وہ اسپتال نزدیک تھے، صحیح، تو ادھر نہیں بے نظیر صاحبہ کو لے کے جایا گیا، ادھر جنرل اسپتال سویلین کے اسپتال میں لے کے آیا گیا تھا۔ تو یہ، لیکن موب نہیں کوئی اس طرف گیا، موب سارا جو ہے وہ ہمیں عام لوگوں کو ہی، سڑکیں گڑبڑ کر رہے تھے، گاڑیاں ٹائر جلا رہے تھے، یہ کر رہے تھے، لیکن یہ جو اس طرف رجحان میں وہ آپ والی بات ہے، تقریروں کے اثرات تھے، کوئی منظم منصوبہ بندی تھی۔ کے اوپر جب تحقیقات آگے بڑھیں گی تو ان تقریروں کا بھی جائزہ لیا جائے گا جو گزشتہ کئی مہینوں سے جاری تھیں، دیکھا جائے گا کیا ان تقریروں کے نتیجے کے اندر عوام نے یہ رد عمل دیا کہ نہیں، تو یہ تو اب چیزیں آنے والے دنوں میں طے ہوں گی۔ لیکن ناظرین، وقت کی قلت ہے، آج ہم نے آپ کو ایک جو القادری ٹرسٹ کیس کے حوالے سے عمران خان صاحب نے کچھ جو اعترافات کیے ہیں، جو کچھ حقائق بیان کیے ہیں، اس کے اوپر کچھ روشنی ڈالنی تھی، لیکن وقت کی قلت ہے۔ کل آپ کے ساتھ دستاویزی حقائق کے ساتھ عمران خان صاحب نے جس حد تک اس کیس کو تسلیم کیا ہے، اس حوالے سے تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔